بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا جس میں یہ چار علامتیں پائی جائیں وہ ہمارا محب نہیں اور نہ ہی ہم اہل بیت کا اس سے کوئی تعلق ہے. نمبر ایک, من واصل لنا قاطعاً, جو ہم سے قطع تعلق کرنے والوں سے میل جھول رکھتے ہیں. اس علامت کے زمرے میں دو قسم کے افراد آتے ہیں. ایک تو وہ نام نہاد شیعہ ہیں جو اپنے آپ کو شیعہ تو کہتے ہیں مگر مراسم دشمنانے اہل بیت اور ناسبیوں سے رکھتے ہیں. دوسرے وہ افراد زمرے میں آتے ہیں جو مولا علی علیہ السلام کی جھوم جھوم کر تعریف تو کرتے ہیں مگر جب ان کا دل چاہتا ہے تو دشمنان اہل بیت سے کھل کر اظہار محبت بھی کرتے ہیں. ایسے لوگ ایک طرف اصحاب رسول کے قاتلوں کے نام بتاتے ہیں تو دوسری طرف پھر انہی قاتلوں کو رضی اللہ بھی کہتے ہیں. ایک طرف حضرت علی علیہ السلام کو مولا کہتے ہیں پھر دوسری طرف جب جنگ جمل کا ذکر کرتے ہیں تو مولا علی علیہ السلام کو نعوذ باللہ خطا پر بتاتے ہیں. امام علی رضا علیہ السلام آپ کو تنبیہ کر رہے ہیں کہ اپنی آنکھوں کو کھلا رکھیں, ایسے لوگ آپ کے دوست اور ہمدرد نہیں ہیں. نمبر دو, او قطع لنا واصلا, جو ہم سے تعلق رکھنے والوں یعنی ہمارے شیعوں سے لا تعلقی کا اظہار کرے. اس زمرے میں وہ افراد آتے ہیں جو اپنے آپ کو شیعہ تو کہتے ہیں مگر امام حسین علیہ السلام کے عزاداروں سے لا تعلقی کرتے ہیں, عزاداروں کی اور ماتمیوں کی تذلیل کرتے ہیں, مختلف بہانوں سے اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں سے قطع تعلق کرتے ہیں اور محبان اہل بیت کی اہانت کرتے ہوئے نہیں تھکتے. جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واضح قول موجود ہے کہ یا علی شیعتوں کا ہم الفائزون یوم القیامہ, فمن احانا واحدا منہم فقد احانکا ومن احانکا فقد احاننی, کہ یا علی آپ کے شیعہ روزے محشر کامیاب ہیں اور جس نے ان میں سے کسی ایک کی احانت کی اس نے آپ کی توہین کی اور جس نے آپ کی احانت کی اس نے مجھ رسول کی احانت کی. تو امام رضا علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ جو ہمارے مومنین کی توہین کرے, عزاداروں کی توہین کرے, نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے نہ اس کا ہم سے. او مدح لنا عائباً, وہ شخص جو ہماری تنقیص کرنے والوں اور ہماری شان گھٹانے والوں کی تعریف کرتا ہے, ایسے شخص کا بھی نہ ہم سے کوئی تعلق ہے نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے. نمبر چار, او اکرم لنا مخالفاً, جو ہم اہل بیت کے مخالفین کا احترام کرتا ہے وہ بھی ہمارا شیعہ نہیں ہے. یہ چار علامتیں جس میں بھی پائی جائیں, امام علی رضا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ نہ وہ ہمارا ہے اور نہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے. کسی سے دیکھیے لڑائی جھگڑا یا بحث مباحثہ کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے, کسی سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ماہ محرم الحرام قریب ہے. میں نوجوانوں کو بس یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدارا اپنی آنکھوں کو کھلا رکھیں, اپنی پالیسی کو معصومین علیہ السلام کے اقوال کی روشنی میں بنائیں اور اپنی سادہ لوہی میں ہر کسی کو فوراً اپنا ہمدرد نہ سمجھ لیا کریں. امام معصوم نے آپ کو میزان بتا دیا ہے, اگر ان چار میں سے ایک علامت بھی کسی میں پائی جائے تو سمجھ لیں کہ وہ نہ آپ کا ہمدرد ہے اور نہ ہی اہل بیت علیہ السلام کا محب ہے.